बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की नैब के दो मुकदमात में ज़मानत की दरख्वास्तों पर जो फ़ैसला आया है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। इमरान खान को 12 नैब मुकदमात में गिरफ़्तार करके जो जिस्मानी रिमांड दिया गया उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। पेशावर हाई कोर्ट ने PDM रहनुमा और ANP के रहनुमा के ख़िलाफ़ जो तौहीन अदालत का नोटिस जारी किया है उसमें जो तहरीरी फ़ैसला सामने आया है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और आखिर में मैं आपको बताऊँगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लेवल प्लेइंग फील्ड की दरख्वास्त पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो फ़ैसला जारी किया है उसकी मुख्तसर तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान को 9 मई के मुकदमात में। ये 12 मुकदमात हैं रावलपिंडी में, GHQ हमला केस है और इसके अलावा बाकी मुकदमात हैं जो दर्ज किए गए थे। और इसमें इमरान खान को 12 मुकदमात में जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया गया है 2 रोज़ का। जज मलिक एजाज आसिफ जो इंसदाद दहशतगर्दी रावलपिंडी अदालत के जज हैं, पहले उन्होंने जब इमरान खान को एक GHQ हमला केस में गिरफ़्तार किया गया तो उसकी तफसील अदालत में जमा करवाई गई और रिमांड मांगा गया। वीडियो लिंक के ज़रिए कोशिश की जाती रही, लेकिन आप जानते हैं कि वीडियो लिंक इस वजह से अदालत में नहीं चलाया जाता ताकि कहीं इमरान खान की कोई तस्वीर न बन जाए, उसका खौफ है। और ये कहा गया कि जी वीडियो लिंक कनेक्ट नहीं हो रहा, मामला आ रहा है, मसला है, इस वजह से उन्होंने कहा जी कि जेल ही चलते हैं और जेल जाके रिमांड का केस सुन लेते हैं बग़ैर किसी नोटिस के, बग़ैर किसी हुकूमत ने कोई नोटिस जारी किया है या बग़ैर कोई नोटिफिकेशन के, बग़ैर किसी ऑर्डर के कि जेल ट्रायल होगा। अदालत 12 मुकदमात के लिए पहुंच गई अडयाला जेल में। जज साहब तशरीफ़ ले गए और पुलिस 11 थानों की पुलिस अडयाला जेल पहुंची हुई थी इमरान खान का जिस्मानी रिमांड लेने के लिए। 20-20 दिन का जिस्मानी रिमांड मांगा जा रहा था। जज साहब भी तशरीफ़ ले गए और वहाँ पहुँचे। अदालती फ़ैसले के बाद तमाम थानों की तफ्तीशी टीमें, अदालत ने हुक्म ये जारी किया कि 2 दिन का आपके पास रिमांड है, 11 जनवरी तक आप इमरान खान से तफ्तीश कर सकते हैं। इमरान खान शामिल तफ्तीश होंगे जेल में ही। जिस्मानी रिमांड से मुराद ये नहीं है कि वो जेल से बाहर लाए जाएंगे, जेल में ही उनसे तफ्तीश होगी। और 11 जनवरी को दोबारा इमरान खान की दरख्वास्त पर सुबह 11 बजे अडयाला जेल में ही समाअत होगी। मैं आज बात कर रहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला की मुझे नहीं समझ आती कि आपने एक साइफ़र मुकदमे में तो जेल ट्रायल के ख़िलाफ़ दरख्वास्त दायर की है, या इलेक्शन कमीशन का जो जेल ट्रायल है उसके ख़िलाफ़ लाहौर हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की, बाकी तो आपने किसी केस में कोई कार्रवाई की ही नहीं है। ना आपने जो गैर शरई निकाह केस है वो भी अडयाला जेल में है, उसके ऊपर भी कल 10 जनवरी को दोबारा समाअत है, फ़र्द जुर्म आयद होनी है। ना आपने उसको चैलेंज किया कि भाई किस कानून के तहत जेल ट्रायल शुरू कर दिया गया है, और वो भी सारी सीक्रेट ट्रायल है। मीडिया के चुनिंदा लोगों को वहाँ जाने की इजाज़त होती है, आम किसी को जाने की इजाज़त तक नहीं होती। फिर जो नैब के केसेस हैं, 2 मुकदमात हैं नैब के, दोनों जेल ट्रायल शुरू हो गया, उसके ऊपर भी किसी ने कोई किसी अदालत में नहीं गया और किसी ने उसको रुकवाने की कोशिश नहीं की, वो भी रोज़ाना की बुनियाद पर चलाए जा रहे हैं। अब ये 12 मुकदमात हैं, 12 मुकदमात की तफ्तीश के लिए जो मुअज़्ज़ज़ अदालत है वो अडयाला जेल गई। अदालत ने अदालती फ़ैसले के मुताबिक तमाम थानों की तफ्तीशी टीमें एक साथ ही अडयाला जेल में इमरान खान से तफ्तीश करेंगी। अदालत ने हुक्म दिया कि इमरान खान को जेल से बाहर नहीं लाया जा सकेगा। अदालत ने 11 जनवरी को मुकम्मल तफ्तीशी रिपोर्ट पेश करने का हुक्म देते हुए कहा कि 11 जनवरी को सुबह 10 बजे समाअत होगी और 12 के 12 मुकदमात में 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया गया है। ये अच्छा हुआ कि तमाम मुकदमात में एक साथ गिरफ़्तारी हो गई। अभी तो फैसलाबाद के मुकदमात रहते हैं, गुजरांवाला के मुकदमात रहते हैं, मियाँ वाली के मुकदमात में इमरान खान को नामज़द किया गया है, फिर लाहौर के मुकदमात हैं वो अपनी जगह पे हैं। तो ये सिलसिला जिस तरीके से चलाया जा रहा है और हमारी अदालतें कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिलीफ देने को तैयार नहीं है, तो ये सिलसिला लंबा चलेगा। इमरान खान और बुशरा बेगम की दरख्वास्त ज़मानतों पर समाअत हुई और दरख्वास्त ज़मानतों पर ये 2 मुकदमात थे, एक 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल केस और एक तोशा खाना केस, जिस पर अदालत ने दोनों मुकदमात में इमरान खान की ज़मानत की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया। अदालत ने फ़ैसला बाद में सुनाया, ज़मानतों पर फ़ैसला बाद में सुनाया। पहले फ़र्द जुर्म आयद की तोशा खाना में इमरान खान और बुशरा बेगम पर फ़र्द जुर्म आयद कर दी, जबकि जो अदालत ने इमरान खान की दोनों मुकदमात में ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी को ख़ारिज कर दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वकला टीम को पता था कि जज मोहम्मद बशीर साहब जो रोज़ाना की बुनियाद पर किस से वो जाके पहले हमायूं दिलावर का ओनर होते थे, फिर अबुल असनाफ ज़ुल्करनैन आ गए, अब जज मोहम्मद बशीर, रोज़ाना की बुनियाद पर समाअत और धड़ाधड़ कार्रवाई आगे बढ़ाई जा रही है और कोई हमारे निज़ाम में पूछने वाला नहीं है।
تو پاکستان تحریک انصاف کو یہی تھا کہ یہ ڈیسائیڈ کر دیں، چونکہ پتہ تھا کہ یہاں سے ضمانت نہیں ہونی، اور الٹیمیٹ یہ ڈویژن بینچ میں جائے گا اسلام آباد ہائی کورٹ کی، اور وہاں جا کے سارے معاملات سامنے آئیں گے۔ تو لیکن سرکار کو پتہ تھا کہ ان 2 مقدمات میں ضمانت منظور ہو سکتی ہے، تو انہوں نے 12 مقدمات میں گرفتار کر لیا۔ اب ان 12 مقدمات میں بھی ضمانت بعد از گرفتاری، جیسے یہ جسمانی ریمانڈ کا معاملہ ختم ہوتا ہے تو بعد از گرفتاری کی ضمانت اس میں بھی ہوگی، اور اس میں بھی مقدمات میں ضمانت کے دائر کی جائے گی اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ احتساب عدالت نے ضمانت کی درخواست مسترد کر کے توشہ خانہ ریفرنس کی سماعت 11 جنوری، آج 9 جنوری تھا، ایک دن کی تاریخ 11 جنوری کو فرد جرم عائد ہو چکی ہے اور گواہان کو طلب کر لیا گیا ہے، اور 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس میں فرد جرم 17 جنوری کو عائد کی جائے گی۔ توشہ خانہ میں فرد جرم عائد ہو چکی ہے اور 11 جنوری کے لیے گواہان کو طلب کیا ہے۔ 12 گواہان کو پیش کرنے کا حکم دیا گیا ہے کہ آپ 12 گواہان کو پیش کریں۔ اب اس میں ایک تو عمران خان کے جو آفس بوائے تھے وزیر اعظم ہاؤس میں، ان کو وعدہ معاف گواہ بنا لیا ہے، نہ ان کا کوئی لینا نہ دینا، وہ وعدہ معاف گواہ بنے۔ اس کے علاوہ جو یہ 12 گواہان ہیں اس میں سابق وزیر اعظم کے ملٹری سیکٹری اور ڈپٹی ایم ایس بھی گواہان میں شامل ہیں۔ ڈپٹی کونسلیٹ جنرل دبئی رحیم اللہ توشہ خانہ کے سیکشن افسران بھی گواہی دیں گے۔ پی ایم آفس کے اسسٹنٹ سیکرٹری پروٹوکول زید سرفراز بھی نیب کے گواہان میں شامل ہیں، اور صہیب عباسی بطور وعدہ معاف گواہ پیش ہوں گے۔ جو تحفے کا پرائیویٹ طور پر تخمینہ لگانے والے صہیب عباسی ہیں وہ بطور وعدہ معاف گواہ پیش ہوں گے۔ بشرا بی بی کے خلاف ٹوٹل 20 گواہ پیش کرے گا، اور اس میں سے 12 گواہان کو 11 جنوری کو طلب کر لیا گیا ہے۔ اب پہلے وہ سائفر کا کیس رکا کہ وہ روزانہ کی بنیاد پر 5-5 6-6 گواہان کو پیش کیا جا رہا تھا، تو اب یہ توشہ خانہ کا شروع ہو گیا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء کے اسلام آباد ہائی کورٹ جاتے جاتے اسٹے ہوتے ہوتے یہ 10-12 گواہان ہو جائیں گے۔ اور اس میں اگر نہلی ہوتی ہے، اگر تو سزا، جب ضمانت نہیں منظور، جو جن کو پتہ ہے کہ جنہوں نے ضمانت نہیں منظور کرنی وہ سزا بھی دیں گے، سزا بھلے وہ 3 سال کی دیں، نہلی اس میں 10 سال کی ہے جو نیب کے کیسز ہیں۔ تو اس کے لیے تو میرے خیال میں پاکستان تحریک انصاف کو اپنے وکلاء کو، ان وکلاء کو جو سیاسی نہ ہوں، جنہوں نے ٹکٹ نہ لی ہو، جو انتخابات، جیسے سلمان صفدر صاحب ہیں، ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے ٹکٹ سے اور کوئی معاملات نہیں ہیں، تو اس وجہ سے ان جو ہیں کیسز لطیف خان کھوسہ کو نہیں دینا چاہیے، چونکہ وہ سیاسی وکیل ہیں، ان کے اپنے بھی بہت سارے معاملات ہیں۔ تو اس وجہ سے یہ پروفیشنل وکلاء کو جو ادھر ایک درخواست دیں، دوسری جگہ دوسری درخواست دیں، تیسری درخواست تیسری عدالت میں دیں، اسی طریقے سے اس معاملے کو جا کے یہ تب جا کے رک سکتا ہے، نہیں تو یہ معاملہ ایسے ہی چلتا رہے گا۔ جبکہ پشاور ہائی کورٹ کی جانب سے بیرسٹر سرور مظفر شاہ کی جو درخواست تھی، آج 9 جنوری کا جو کرمنل پٹیشن تھی، جو کنٹمپٹ پٹیشن تھی پشاور ہائی کورٹ کی، اے این پی کے جو صدر ہیں خیبر پختونخوا کے ایمل ولی خان، ان کے خلاف ان ویو آف دی کنٹینٹس الارمنگلی سیریس اینڈ سومبر ان نیچر، کہ عدالت نے کہا کہ جو ان کے خلاف ایلیگیشنز ہیں ایمل ولی خان کے خلاف، جو کنٹینٹس ہیں اپلیکیشن کے، وہ انتہائی خطرناک ہیں اور وہ بڑے ڈینجرس نیچر کے ہیں، ان نیچر ایز سیٹ ان دا گراؤنڈس ٹیکن ان دس پٹیشن اگینسٹ رسپونڈ نمبر 1۔ جو ایمل ولی خان کے خلاف اس پٹیشن میں گراؤنڈس لی گئیں وہ بڑی خطرناک اور بڑی اس میں تشویشناک ہیں۔ اس وجہ سے لیٹ دی ہی بی پٹ آن نوٹس ٹو اپیئر ان پرسن آن 11 جنوری۔ اس وجہ سے ایمل ولی خان کو کہا جاتا ہے کہ وہ ذاتی حیثیت میں پیش ہوں، اور ذاتی حیثیت میں پیش ہو کر ساری کی ساری جو تفصیل ہے وہ آ کے عدالت کو بتائیں، اور عدالت کو یہ بھی بتائیں کہ کیوں نہ ان کے خلاف کارروائی شروع کی جائے، کیوں ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی شروع نہ کی جائے، یہ آ کے عدالت کو بتائیں۔ یہ جب شوکاز جاری ہوتا ہے تو اس میں یہی لکھا ہوتا ہے کہ کیوں نہ آپ کے خلاف کارروائی شروع کی جائے۔ جبکہ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کی جو لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے توہین عدالت کی درخواست تھی، اس پر فیصلہ جاری کر دیا۔ پرسنٹ ٹو دا آرڈر آف دی کورٹ ڈیٹڈ 3 جنوری 2024، دی الیکشن کمیشن آف پاکستان ہیز فائلڈ کرمنل مسلینیس اپلیکیشن نمبر 8/24 آن 6 جنوری کمپرائزنگ آف 322 پیجز، کہ الیکشن کمیشن نے 322 صفحات پر مشتمل جواب جمع کروایا، اینڈ دی چیف سیکرٹری گورنمنٹ آف پنجاب ہے آلسو فائلڈ کرمنل مسلینیس اپلیکیشن نمبر 10 جو سول جو سی ایم دائر کی جاتی ہے،
اس میں انہوں نے جواب جمع کروایا، وہ 242 صفحات پر ہے۔ اب سب کو پتہ ہے تارڑ صاحب کی پورے چیمبر بیٹھے ہیں اور وہ تیار کر کے کاغذ پہ کاغذ لگائی جا رہے ہیں۔ الیکشن کمیشن 322 صفحات کا جواب جمع کرواتا ہے پی ٹی آئی کی لیول پلینگ فیلڈ کی توہین عدالت کی درخواست میں۔ چیف سیکرٹری جو اس میں 242 صفحات پر مشتمل جواب جمع کرواتے ہیں۔ وی انکوائرڈ فرام دی لرنڈ کونسل ریپرزینٹنگ دی پٹیشنر ویدر ہی وانٹس ٹو رسپونڈ ٹو دا کنٹینٹس آف دی سیڈ سی ایم اے اینڈ دی لرنڈ کونسل اسٹیٹڈ ہی ول بی فائلنگ اے ریٹن، کہ ہم نے جب پوچھا لطیف خان کوسہ سے کہ جی آپ اس میں تحریری جواب جمع کروانا چاہتے ہیں، تو انہوں نے کہا جی ہم تحریری جواب جمع کروانا چاہتے ہیں۔ انہوں نے 3 دن کا وقت مانگا۔ 3 days ٹائم از گرانٹیڈ ٹو دا نیڈفل ویئر آفٹر دی الیکشن کمیشن آف پاکستان اینڈ دی چیف سیکرٹری، کہ ان کے جو ان کے سی ایم یا جو ان کے رپورٹس ہیں ان کا جواب جمع کروانے کے لیے 3 دن کا وقت دیا جاتا ہے۔ گورنمنٹ آف پنجاب میں کنسیڈر دی سیم ارجنٹ ٹو منڈے 15 جنوری 2024، 15 جنوری کے لیے اس کو ارجن کیا جاتا ہے، اس کو ملتوی کیا جاتا ہے۔ یہ 8 جنوری کا فیصلہ ہے جو تحریری فیصلہ پاکستان تحریک انصاف کے گوہر علی خان ورسز جو آفتاب درانی، ان کو اس میں فریق بنایا گیا اور اس طریقے سے یہ جواب جمع کروایا گیا ہے۔ اور یہ جو ریٹن فیصلہ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کا وہ سامنے آ گیا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔